رحمان الرحیم، السلام علیکم ناظرین۔ ملٹری لینڈ اینڈ کنٹیومرز ڈپارٹمنٹ میں نہایت شاندار اسامیاں خالی ہے درجہ چہرم کی، جس کی مکمل تفصیل اور اپلائی کا طریقہ کار میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو میں شیئر کروں گا۔ اگر آپ کو یہ اشتہار چاہیے تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہماری ویب سائٹ کا لنک موجود ہے، وہاں سے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کسی بھی ادارے کا اوریجنل، بالکل اوریجنل پرانا حل شدہ ٹیسٹ چاہیے تو سمپلی آپ نے ہمارے چینل کے پلے لسٹ میں آنا ہے، یا ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی آپ کو اس کے لنک مل جائیں گے۔ ٹھیک ہے ناظرین، یہ ہمارے پلے لسٹ کا، یہ ہمارے چینل کا پلے لسٹ ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو آپ چلتے ہیں اشتہار کی طرف۔ سب سے پہلے میں آپ کو بتاتا چلوں، بی پی ایس ون سے لے کر بی پی ایس فائیو تک اسامیاں خالی ہے۔ سب سے پہلے اس نے اپلائی کا طریقہ لکھا ہے، تو میں بھی آپ کو اپلائی کا طریقہ سمجھاتا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے کیا لکھنا ہے، سادہ کاغذ پر درخواست لکھنا ہے۔ سادہ کاغذ پر درخواست لکھتے وقت آپ نے تمام تر ڈیٹیل درج کرنی ہے، یعنی اپنی کوالیفیکیشن، موبائل نمبر، پتہ، والد کا نام، شناختی کارڈ نمبر، ٹھیک ہے، ایکسپیرینس، سب کچھ آپ نے اس پر لکھنا ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ تمام تر ڈاکومنٹس اٹیچ کرنے ہیں، دو عدد تازہ تصاویر بھی آپ کے ساتھ ہونی چاہیے، اور 15 دن کے اندر اندر۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو آج 18 اکتوبر ہے، تو آپ کو 3 نومبر اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے، یا 4 نومبر اس کی لاسٹ ڈیٹ ہے۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو آپ نے سب سے پہلے جو اسامی ہے یہ ہے ڈرائیور کی اسامی، ایک ہی اسامی ہے، اور اس کے لیے صرف راولپنڈی کے اسٹوڈنٹ اپلائی کر سکتے ہیں۔ کم از کم آپ کے پاس پرائمری پاس ہونی چاہیے، ایل ٹی وی لیسن ہولڈر اور ٹریفک قوانین سے مکمل آگاہی۔ ٹھیک ہے ناظرین، عمر اس کے لیے عمر اس کے لیے ہے 30 سال۔ ٹھیک ہے، عمر اس کے لیے 30 سال ہے۔ اس کے بعد نائب قاصد کی اسامیاں ہیں، 3 اسامیوں راولپنڈی کے لیے، 4 ایبٹ آباد کے لیے، جبکہ 1 مظفرآباد کے لیے۔ ٹھیک ہے ناظرین، اور اسی علاقوں کے اسٹوڈنٹ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس پرائمری پاس ہونی چاہیے، عمر اس کے لیے بھی 30 سال ہوگی۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد میں آپ کو بتاتا چلوں، اسٹامپ پیپر کی اسامی ہے، 2 اسامیاں ایبٹ آباد کے لیے، جبکہ 1 راولپنڈی کے لیے، اور جس جگہ پر یہ اسامیاں خالی ہے اسی علاقے کی، یعنی لوکل اسٹوڈنٹ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس پرائمری پاس تعلیم ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد چین مین کی اسامی ہے، 3 اسامی ایبٹ آباد، جبکہ 1 راولپنڈی کے لیے، تعلیم آپ کے پاس پرائمری پاس ہونی چاہیے۔ اس کے بعد مالی کی اسامیاں ہیں، 11 راولپنڈی کے لیے، 8 ایبٹ آباد کے لیے، جبکہ 1 ٹیکسلا کے لیے، جبکہ 2 اٹک کے لیے۔ ٹھیک ہے ناظرین، آپ کے پاس پرائمری پاس ہونا چاہیے۔ اس کے بعد چوکی دار کی اسامیاں ہیں، 1 اسامیاں ہیں راولپنڈی اور ایبٹ آباد کے لیے، آپ کے پاس پرائمری پاس تعلیم ہونی چاہیے۔ اس کے بعد خاکروب کی اسامیاں ہیں، 1 اسامیاں ہیں، پرائمری پاس آپ کے پاس تعلیم ہونی چاہیے، راولپنڈی اور مظفرآباد۔ ناظرین ایک مرتبہ پھر میں آپ کو بتاتا چلوں، جس علاقے میں اسامیاں خالی ہیں صرف وہاں کے اسٹوڈنٹ اس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ڈومیسائل اور کوٹہ۔ ٹھیک ہے ناظرین، اس کی جو دیگر شرائط ہے، سابقہ اشتہار جو 6 ستمبر 2020 کو آیا تھا، جس نے اس کے لیے اپلائی کیا تھا وہ دوبارہ اپلائی نہ کرے۔ ٹھیک ہے، باقی جو اپلائی تھا وہ سب کچھ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اور یہاں پر یہ اس کا پتہ ہے، ڈائریکٹر ملٹری لینڈز اینڈ کنٹیومنٹس راولپنڈی ریجن۔ ٹھیک ہے، 231A خادم حسین روڈ، راولپنڈی، کینٹ، فون، یہی پتہ آپ نے لکھنا ہے، اور اسی پتے پر آپ نے سینڈ کرنا ہے۔ یہ اس کا موبائل نمبر ہے، اسی موبائل نمبر سے آپ دیگر معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے ناظرین، تو یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اس طرح کے مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔